بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، سال بر کی حفاظت کے لیے اگر کوئی چاہتا ہے کہ سال بر جو ہے مجھے کوئی مسئلہ نہ بنے، ہر طرف امن و امان رہے، تو اس وظیفے پر عمل کریں انشاءاللہ عزوجل، اس کے لیے پورا سال امن و امان رہے گا انشاءاللہ عزوجل. بس یہ دعا ہے، اس کو پڑھنا ہے. اللهم فرجنا بدخول القبر واختم لنا بالخير والوفر وانصرف عنا صرف عنا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله أجمعين. یہ دعائے امن نہایت مجرب ہے. جو کوئی شخص اس کو سال میں ایک مرتبہ بھی پڑھ لے گا، وہ دوسرے سال تک امن و امان میں رہے گا انشاءاللہ عز و جل.